بسم الله الرحمن الرحيم صحيح الجامع کی روایت ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان العبد اذا قام يصلي اتي بذنوبه كلها فوضعت على راسه وعاتقه فكلما ركع وسجد تساقطت عنه. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عظیم الشان حدیث ہے, آپ نے ارشاد فرمایا بندہ جب نماز ادا کرنے کے لیے کھڑا ہوتا ہے اس کے تمام گناہوں کو اللہ تعالیٰ اس کے سر پر, جو بھی اس کے گناہ ہوتے ہیں ان کو لا کر اللہ تعالیٰ اس کے سر اور اس کے کندھوں پر ڈال دیتا ہے. لہذا جب جب یہ بندہ نماز کو ادا کرتے ہوئے رکوع کی حالت میں جاتا ہے یا سجدے کی حالت میں جاتا ہے تو ان دونوں حالتوں کے اندر اس کے گناہ گرنے لگتے ہیں, جھڑنے لگتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عظیم الشان حدیث ہے جس میں اس بات کی طرف اشارہ اور اس بات کی تاکید ہے کہ بندہ نماز کو اطمینان کے ساتھ میں ادا کرے, اور خاص طور پر رکوع اور سجدہ ان دونوں کی ادائیگی میں آسانی اور وقت کو لے, اس لیے کہ ان دونوں حالتوں کو ادا کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ ان دونوں حالتوں میں اس کے گناہوں کو جھاڑتا رہتا ہے, اس کے گناہوں کو گراتا رہتا ہے, اس کے گناہوں کو ختم کرتا رہتا ہے. لہذا جس کا رکوع جتنا زیادہ ہوگا, جس کا سجدہ جتنا زیادہ ہوگا, اتنے زیادہ گناہ اس کے جھڑے جائیں گے, ختم کیے جائیں گے. لہذا آدمی نماز کا اہتمام کرتے ہوئے اس بات کا خیال رکھیں کہ نماز کو اطمینان سے ادا کریں, بالخصوص سجدہ اور رکوع اس کو نہایت ہی اطمینان سے ادا کریں, تاکہ یہ جو فضیلت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں بیان فرمائی ہے وہ اس کو حاصل ہو. اور ظاہر سی بات ہے کون سا انسان ہے جو گناہوں کا شکار نہیں ہوتا, اس کے سر اور کندھوں پر گناہوں کا بوجھ اور بار نہیں ہوتا, اور کون سا انسان ہے جو اس بات کا خواہش مند نہیں ہوتا ہے کہ اس کے گناہوں کو ختم کیا جائے. لہذا اس عمل کے ذریعے سے ہم اپنے گناہوں کو ختم کر سکتے ہیں. اللہ تعالی ہم تمام کو اس عظیم الشان حدیث پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.